अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। तो जनाब, सबसे पहले बात करते हैं प्रेगनेंसी के टॉपिक के ऊपर। करनी तो नहीं थी लेकिन चलो कोई बात नहीं, अब कल से सुन रखा है, टाइम नहीं था, बिज़ी थी। सुन क्या रखा है जनाब, किसी ने बताया कि लगता है कौसर प्रेग्नेंट है और मुस्तफ़ा भाई के फिर मुस्तफ़ा, मुझे आदत होगी साजिद भाई को मुस्तफ़ा कहने की, उनके चैनल का नाम की वजह से। खैर, साजिद भाई के चैनल पर जाकर देखो, वाज़े पता चलता है। और वही हुआ, जाकर देखा और वाकई मुझे तो मैं कहती हूँ 80 to 95% मुझे लगा है कि कौसर प्रेग्नेंट है। नीनू तो प्रेग्नेंट थी न थी पता नहीं चला, अब तक पता नहीं चल रहा, क्योंकि वो खुद ही गोल मटोल वाटर बॉल है और उसकी प्रेगनेंसी का पता नहीं चल रहा। लेकिन कौसर जो है उसकी 2-3 चीज़ों से प्रेगनेंसी का पता चला। दो चीज़ों से, एक तो ये था कि वो जब बाइक पे बैठी अपने भाई के साथ, वहाँ वाज़ह तौर पर पता चल रहा। उसके अलावा जनाब, वो जो अपनी शॉल बार बार ठीक कर रही थी, ये प्रेगनेंसी कुदरती एक चीज़ होती है कि इसमें जो शर्म हया वाली औरतें होती हैं वो अपने पल्लू को फैलाती हैं, अपने दुपट्टे को, अपनी चादर को, शॉल को अच्छे से ओढ़ने की कोशिश करती हैं। ऑटोमेटिकली उनको ख़ुद को कवर करने की तरफ ध्यान जा रहा होता है और बार बार अपने हाथ से अपना दुपट्टा, अपना पल्लू ठीक कर रही होती हैं, जिससे कि पता चल जाता है कि ये मोहतरमा जो हैं उम्मीद से हैं। खैर जी, हमारी तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद, बहुत बहुत बधाइयाँ कहते हैं या बधाइयाँ कहते हैं, मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। हिंदी लैंग्वेज का वर्ड है ये, बधाइयाँ या बधाइयाँ, मुझे ज़रूर बताइएगा। अच्छा, लाइक ज़रूर कीजिएगा, अगर मेरा रिएक्शन आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिएगा। कल के रिएक्शन के ऊपर बहुत सारे लाइक्स आए जो कि मुझे बहुत बहुत अच्छे लगे, लेकिन फिर भी कम थे। वो कहते हैं पता नहीं, खैर जो भी कहते हैं बाद में बात करते हैं। फिल वक्त जनाब, हम दे रहे थे मुबारकबादें साजिद भाई को और कौसर को, इसके अलावा सितारा को भी, क्योंकि सितारा ने कौसर के पहले बच्चे को भी अपने बच्चे का अपना बच्चा होने का हक़ देने की बात की थी और उसके लिए बहुत मतलब जो कुछ वो कर सकती थी वो उसने किया था। अब लोगों ने तो ट्रोल करना है वो करते रहे हैं, लेकिन इतना तो खुदा का खौफ हमें दिखता है सितारा के अंदर कि वो किसी के साथ जुल्म नहीं करती। यहाँ बात कर रहे थे हम कौसर को मुबारकबाद देने की, और साथ ही सवाल ये उठता है, हेटर्स तो सवाल उठाएंगे, हो सकता है कल में उठा भी दियो, अभी बड़े वेले हैं, बड़े निकम्मे हैं, बड़े यहाँ बात निकली नहीं, वहाँ ये कैमरा लेकर बैठे नहीं। और अच्छे सपोर्टर्स को कहते हैं दिन में 4-4 वीडियोज़ आ रही हैं, अब आप जाकर देखिए कैसे कैश करवाया जा रहा है ख़ुद को। खैर, ख़ुद को क्या, सितारा को कैश करवाते हैं, सितारा का नाम कैश करवाते हैं, वो कैसे करवाते हैं उस पर भी बात करते हैं। पहले जनाब ये बात उठाई जाएगी, हीटर्स की तरफ से अब तक उठा ली गई होगी कि सितारा ने ये बात क्यों छुपाई। तो फिर बात आ जाती है कि सितारा जब बात करती है कौसर से रिलेटेड तो आप लोगों को तकलीफ़ होती है, आप लोग ही कहते हो कि इस कौसर के नाम पर कमा रही है, और अगर वो नहीं बोलेगी तो कहेंगे कि देखा ये कौसर की खुशी में खुश नहीं थी। सबसे बड़ी बात यह है कि वो कौसर की सास नहीं है जो कौसर के लिए आकर पब्लिक में बात करे या लोगों को बताए, या गांव में भी हो तो लोगों से कहे कि भाई मेरी बहू उम्मीद से है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, वो आपस में सौतने हैं, और ये भी हो सकता है कि कौसर ने ना बताया हो सितारा को, शक सितारा को भी हो सकता है ना, या ये भी हो सकता है, ऐन मुमकिन है कि कौसर ने साजिद को, सितारा को मना किया हो कि मेरी प्रेगनेंसी से रिलेटेड इस बार यूट्यूब के ऊपर कोई बात मैं नहीं सुनना चाहती, तो इसलिए नहीं बताया होगा, यानी कि पर्सनल रखना चाहती हो। ठीक, तो इस बात के लिए आगे सितारा को ब्लेम करना बिल्कुल गलत है। अब बात करेंगे नीनू की चौथी माँ से रिलेटेड। जी बिल्कुल, पहले थोड़ी सी बात मैं कर लूँ कि नीनू जो है उसकी अपनी क्या पहचान है, नीनू खुद क्या है। मैं कल सुन रही थी, एक शॉर्ट वीडियो था हमारी प्यारी सिस्टर डॉली का, और डॉली ने अपनी शॉर्ट वीडियो में, शॉर्ट रिएक्शन में ये बात बोली कि किसी ने नीनू की परसों तरसों की लाइव में कमेंट किया कि आप यूट्यूबर हैं, आप कौन हैं, मतलब कोई फ़र्स्ट टाइम उसके चैनल पे आए होंगे, कोई नए होंगे। लाइव आप कर रहे होते हैं तो बहुत से लोग जो है वैसे स्क्रॉलिंग करते हुए आपके चैनल पर आ जाते हैं, जैसे हम बहुत से चैनल्स को देख रहे होते हैं। तो अब नीनू को बताना चाहिए था मैं एक यूट्यूबर हूँ और ये मेरा चैनल है और मैं तकरीबन 2 साल से व्लॉगिंग कर रही हूँ। नहीं, इसने अपना इंट्रोडक्शन क्या करवाया है कि वो यूट्यूबर है ना सितारा यासीन, आप उनको जानते होंगे, शायद आपने कभी देखा हो, मैं उनकी भांजी हूँ। यानी कि तुम खुद कुछ नहीं हो, तुम्हारी कोई आइडेंटिटी नहीं है कि यूट्यूब के ऊपर तुम कौन हो। इसको सितारा के नाम का सहारा क्यों लेना पड़ा, ये बता सकती थी ना मैं एक व्लॉगर हूँ, आप मेरे चैनल का विज़िट कीजिए, मेरे ब्लॉग्स देखिए, मुझे सब्सक्राइब कीजिए। नहीं, ये ख़ुद को इंट्रोड्यूस करवा रही है सितारा यासीन के नाम से, उस नाम से जिस नाम को इन्होंने पहले गंदा किया।
خوب گندا کیا. تو محترمہ تمہاری تو پیاری خالہ صدمہ باجی تھی, تم نے اس کا انٹروڈکشن کیوں نہیں کروایا, تم نے اس کا حوالہ کیوں نہیں دیا, تم نے یہ کیوں نہیں کہا کہ میں وہ سلمیٰ یاسین جو ہیں ان کی بھانجی ہوں, کیونکہ تمہیں پتہ تھا کہ اس محترمہ کو کوئی جانتا ہی نہیں ہے, اس کے سبسکرائبرز یا فالوورز اتنے نہیں ہیں. اب یہاں پر مجھے کون جانتا ہے, اپنی پہچان بنانے کے لیے ستارہ کو آگے کر دیا. تو شیم آن یو کہ 2 سال میں تم لوگوں نے اپنا نام بنانے کے بجائے ستارہ کا نام برباد کیا. یہ ہے تم لوگوں کی ریالٹی. اس 2 سال میں اگر تم نے انسان کے بچوں کی طرح اپنے کام کے اوپر محنت کی ہوتی, اپنے ولاگز کے اوپر محنت کی ہوتی, اپنے خاندان کی سیاستیں اور خاندان کے اندر اپنے وہ کہتے پرانے اپنے گلڈز, اپنے جو کچھ تمہارے اندر کی نفرت تھی, اس سب کو اگر سائیڈ میں رکھ کر اپنے کام کو لے کر چلی ہوتی, ستارہ کے ساتھ سنسیئر رہی ہوتی, تو آج تمہارا اپنا نام ہوتا. دیکھو, جس تھالی میں کھاتی ہو اس میں چھید کرتی ہو. ستارہ کے نام سے پبلک میں آئے ہو تم لوگ. یہاں پہ ہیٹرز کہتے ہیں کہ سب اپنی محنت سے کما رہے ہیں. نینو, ڈی ڈی, نجمہ, صدمہ باجی, سلو, یہ سب بقول آپ لوگوں کے اپنی محنت سے کماتے ہیں. جب یہ اپنی محنت سے کماتے ہیں تو پھر ان کا اپنا کوئی نام تو ہوگا. ہم نے ہمیشہ آپ سے یہی کہا ہے اور سچ کہا ہے کہ یہ ستارہ کو کیش کرواتے ہیں, جس کا ثبوت نینو نے اپنی لائیو میں دیا کہ وہ ستارہ کو کیش کرواتے ہیں. ستارہ کے دم پر ہیں, ستارہ کے نام پر ہیں, ان کی اپنی کوئی پہچان نہیں. یعنی یہاں تک کہ سلو کو ہر مہینے کی آپ دیکھیں گے 15 سے 20 کے بعد یہ بندہ ستارہ کے خلاف کنٹروورسی کریٹ کرتا ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کو پتہ ہے ستارہ کا نام کیش ہوتا ہے, ستارہ کے نام پر ان کو خیرات ملتی رہتی ہے. یہ ہے ثبوت. یہ جو لوگ آ کر کہتے تھے نا کہ کوثر کے نام پہ کھا رہی ہے, کوثر کے نام پر ستارہ کو سب کچھ مل رہا ہے, کوثر کا یہ, کوثر کا وہ, تو یہاں پہ نینو نے یہ کیوں نہیں کہا کہ آپ نے وہ 2 شادیوں والی وائرل ویڈیو تو دیکھی ہوگی. ایک ساجد نامی پاکستانی شخص تھا, اس کی ستارہ نامی بیوی تھی, اور اس ساجد نامی شخص نے کوثر نامی خاتون سے دوسری شادی کر لی تھی. وہ وائرل ہوئی تھی کافی, وہ ویڈیوز, وہ چینل کافی وائرل ہوا تھا. وہ جو کوثر ہے نا, کوثر, اس کی جو سوتن تھی, یعنی کہ ساجد کی پہلی بیوی, تو میں اس کے خاندان میں سے ہوں. یا پھر یوں کہہ دیتی کہ کوثر کو آپ جانتی ہیں, بس ہم اور وہ دور پرے کے رشتہ دار ہیں. کیوں کوثر کا حوالہ کیوں نہیں دیا گیا؟ آج میں کہتی ہوں آپ سب ہیٹرز کے منہ پہ زوردار تماچا لگا ہے, جو اب تک یہ کہتے تھے کہ ستارہ کوثر کے نام کا کھاتی ہے, اور یہ سب اپنی محنت کا کھاتے ہیں. ان کی کوئی پہچان نہیں ہے ستارہ کے بغیر, ان کا کوئی نام نہیں ہے. آپ لوگوں نے چیز دیکھی تھی, باقاعدہ یہ روتے تھے, ان کی لڑائیاں ہوتی تھی جب سے ستارہ نے یہ کہا تھا کہ اسلام آباد میں, ستارہ نے تو نہیں, خیر ساجد بھائی نے کہا تھا کہ اسلام آباد میں ان کے گھر کے اندر کوئی بھی بلاگر اپنا کیمرہ آن نہیں کرے گا, اور ان کے ولاگز میں ستارہ, ساجد, ان کے بچے نہیں آئیں گے. تو اس بات کے اوپر آپ لوگوں نے دیکھا تھا. باقاعدہ رابعہ نے تو ٹسوے بہاتے ہوئے روتے ہوئے ویڈیوز بنائی تھیں. اس کے علاوہ ڈی ڈی کا بھی بہت موڈ خراب تھا. ڈی ڈی کی ماں بھی جو ہے اس کو بھی یہ بات اچھی نہیں لگی تھی کہ اب ان کے اوپر پابندیاں ہیں, ورنہ ستارہ کے کیمرے میں گھسنے کا کس کا دل نہیں ہوتا. یہاں بہت بڑی ریالٹی کھلی ہے جناب, کہ ستارہ ہی وہ بندی ہے جس کے نام پہ یہ سب آج یوٹیوب کے اوپر کھڑے ہیں. لیکن انہیں یہ بات بھی مان لینی چاہیے کہ ستارہ کا نام انہوں نے پبلک میں بہت زیادہ خراب کیا ہے, اور جس تھالی میں کھایا ہے اسی میں چھید کیا ہے. یہ ہے تم لوگوں کی اوقات, یہ ہے تم لوگوں کی اصلیت, یہ ہے تمہارا خاندانی خون. جی بالکل, ہمارے ہاں, ہمارے خاندان میں, ہماری فیملی میں ہمیں سکھایا جاتا ہے کہ جو شخص تمہارے ساتھ وفا کرے پھر وہ تمہارے اوپر قرض ہو جاتی ہے, اور تم نے وہ وفا اس کے ساتھ اینڈ تک نبھانی ہوتی ہے. لیکن ان لوگوں کو دیکھ لو, ان لوگوں کے خاندان میں خون میں رتی برابر بھی وفا نہیں ہے, بلکہ یہ ایسے لوگ ہیں, ان کو یہ بتا دیا جاتا ہے کہ جس تھالی سے کھا لیا اس کو چاٹ لیا, اس میں کچھ نہیں چھوڑا, اب اس میں چھید کر کے اٹھو گے, وہ تھالی جو ہے وہ پھر دوبارہ کسی کو کھلانے کے قابل نہیں ہو, یوز میں آنے کے قابل نہیں ہو, کسی کی بھلائی کے لیے استعمال نہ ہو سکے. یہ ہے ان کی اصلیت, ان کی تربیت. پتہ نہیں, مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ کس قسم کے لوگ ہیں یہ, کیسا ان کا دین ایمان ہے, کیسی ان کی سوچ ہے, کیسی ان کی تربیت ہے. ستارہ کو ہی بدنام کیا, پھر ستارہ کا ہی نام استعمال کرتے ہیں. ان کو حق کس نے دیا یار, کس نے حق دیا؟ غیرت کر لو نا, تھوڑی سی غیرت کر لو. جب اس کا نام خراب کر لیا, جب تمہیں لگتا ہے کہ وہ گھٹیا تھی, خود اس چیز کو مانتے ہو کہ ہاں ہم نے سب کچھ کیا ہے, جب تم اس کے اوپر نام رکھتے ہو 100 طرح کے یار اس کے ساتھ باندھتے ہو, تو غیرت کر لو.
غیرت کر لو، پھر اپنا نام اس سے ہٹا لو نا، پھر کہو ہم ستارہ نامی کسی خاتون کو نہیں جانتے، اپنے چینل کے اوپر سے ستارہ کے ساتھ بنائی ہوئی ویڈیوز ڈیلیٹ کر دو۔ غیرت ہوتی تو اپنے چینلز کے نام چینج کر لیتے، غیرت ہوتی تو یہ چینل ڈیلیٹ کر کے نئے چینل بناتے، اپنے دم پر آتے، اپنے دم پر، اور کہتے کہ ہاں جی ہم نہیں جانتے کسی ستارہ کو۔ نہیں، اس کے ٹیگز بھی لگانے ہیں، اس کا نام بھی یوز کرنا ہے، اور اس کا نام خراب بھی کرنا ہے۔ کیا جواب دو گے مر کے اللہ کو؟ کیا جواب دو گے؟ کوئی جواب ہے تم لوگوں کے پاس؟ ہم ستارہ کا نام لے رہے ہیں، ہمارے چینل ستارہ کے نام پر چل رہے ہیں، لیکن ہم نے کسی کے ساتھ کوئی بے وفائی نہیں کی ہے، کسی کے اوپر کوئی الزام تراشی نہیں کی ہے، اپنے ہر کام کو ریسرچ کے ساتھ کیا ہے۔ لیکن آپ لوگوں نے کیا کیا ہے؟ جس تھالی میں کھایا ہے اس میں چھید کیا ہے۔ یہ انسانیت کا تقاضا تو نہیں تھا۔ خیر دوستو، لائک ضرور کیجیے گا، میرا ریئیکشن یقیناً آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ لائک کیے بغیر جانے والے لوگ جو ہے نا، وہ خاندانی لوگ نہیں ہوتے میرے خیال سے۔ کیا خیال ہے اس بارے میں؟ خیر دوستو، اپنا بہت سارا خیال کیجیے گا، نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے گا۔ جانے سے پہلے ہمیشہ کی طرح دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان صرف مردوں اور عورتوں سے رکھے۔ ہمیں، ہمارے چینل، ہمارے پینل، ہماری فیملی، ہماری کنٹری کو محفوظ، آمین ثم آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔